السلام علیکم دوستو میں تما جو پہنجو اس بے لاڑک دوستو اج جی تعلیمی خبر یہ ہے تو گورنمنٹ آف سندھ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نوٹ فار چیف سیکرٹری سندھ سبجیکٹ جو ٹرانسفر اینڈ پوسٹنگ دوستو تما کو میں بدائیں دولا تھا فالوئنگ ڈاکٹرس جنرل کیٹ مے بی ٹرانسفر اینڈ پوسٹڈ آن دا ایڈمنسٹریٹو گراؤنڈ دا اینڈ اگینسٹ دا ایچ نیم آف ڈاکٹرس اینڈ پریزنٹ پلیس آف پوسٹنگ پرپوزڈ پلیس آف پوسٹنگ دوستو ہی ست ڈاکٹر جن جی مطلب ٹرانسفر تھی پوسٹنگ بین ڈاکٹر کی تھی دوست میں بدائی دوں تو یہ ایجوکیشن ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے ریلیٹڈ نیوز ہے جے ڈی ایچ او آئی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ان کی کچھ امیجیٹلی ٹرانسفر تھی ہوئی ہے پوسٹنگ جے بین پوسٹنگ ان کے بھی ملی ہے بین ڈاکٹر کے بھی اتنے بھی یہ ڈی ایچ او کے ہائر کیا ہے دوستو میں بدائی دوں تو نیم آف ڈاکٹرس ڈاکٹر قادن قدم علی جمڑو سینئر میڈیکل آفیسر بی ایس 19 میڈیکل سپرنٹینڈنٹ بی ایس 19 رورل ہیلتھ سینٹر رانی پور ڈسٹرکٹ ہیلتھ تے پوسٹنگ ہے ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر بی ایس 19 کے پر ڈاکٹر رحیم بخش سولنگی ان کا علاوہ دوستو ڈاکٹر رحمت اللہ سولنگی سینئر میڈیکل آفیسر ان کے جو ہے ڈنو ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر بی ایس 19 کے پر میڈیکل پرپوزڈ آف پلیس آف پوسٹنگ جا ملی ہے میڈیکل سپرنٹینڈنٹ بی ایس 19 رورل ہیلتھ سینٹر رانی پور ڈسٹرکٹ آفیسر ان کا دوست میں بدائیں ڈاکٹر فرحان علی جو سینئر میڈیکل آفیسر بی ایس 19 اسکیل جو ایڈیشنل ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر بی ایس 19 پریونٹیو ڈسٹرکٹ لاڑکانہ ان کے پوسٹنگ کرنی ہے ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر بی ایس 19 کشمور کندکوٹ وائس ڈاکٹر احسان علی دہانی دوست ان کا علاوہ ڈاکٹر احسان علی دہانی جو ہے ان کے بھی ٹرانسفر کیا ویو ہے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں کشمور کندکوٹ میں یہ مختلف ہیں تو چاہیے دوستوں کے سبھی ہیلتھ کے ڈپارٹمنٹ سے نیوز اپڈیٹ کرو ہلان وی مہربانی دوستوں خیال رکھے سبھی لاڑ کر اجازت اللہ نگہبان.